بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر فرینڈس، کیا حال ہیں؟ ہم سب ٹھیک ہیں؟ آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ میرا چینل بھی دیکھ رہے ہوں گے اور میری ویڈیوز بھی انجوائے کر رہے ہوں گے. اور اگر آپ میرے اس چینل پہ نیو ہیں تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ میرا چینل سبسکرائب کریں اور میری آنے والی ویڈیوز سے بخوبی آگاہ ہوتے رہیں. میں آپ کے لیے نیو کنٹینٹ لانے کی کوشش کرتا رہتا ہوں اور آپ کے لیے ٹائملی جو ہے کورسز وغیرہ بھی لاتا رہتا ہوں جو فری میں ہوتے ہیں. تو کوپنس وغیرہ بھی آپ کے لیے میں لاتا رہتا ہوں. تو آپ کائنڈلی جو ہے ایک کام کر لیا کیجیے، میرا جو ہے چینل جو ہے سبسکرائب کر لیا کیجیے اور میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر کر دیا کیجیے اور اس کی یہاں بیل کی گھنٹی جو ہے وہ دبا دیں تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشن سے آپ ٹائملی انفارم ہو سکیں. ہاں، تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ یوڈیمی کے کچھ فری کورسز ہیں جو بہت ہی زبردست ہیں، ابھی نیو ہیں یا ایکسپائر ہونے والے ہیں ان کی کوپنس، تو میں آپ کو وہ بتاؤں گا کہ آپ ان میں انرول کر سکتے ہیں اور ٹائم بہت ہی کم رہ گیا ہے تو لہٰذا میں ان کورسز کی طرف آپ کو لے کے چلوں گا. اور ڈسکرپشن میں ان میں ان کورسز کے آپ کو لنک دے دوں گا، جن لنک کے تھرو آپ اوپن کریں گے تو آپ کے پاس کوپن لگ جائے گا، ٹھیک ہے، اور جو ہے آپ وہ کورسز پھر فری میں کر سکیں گے. تو میں آپ سے امید رکھتا ہوں کہ آپ جو ہے اس آفر سے فائدہ اٹھائیں گے، ٹھیک ہے. تو شروع کرتے ہیں، ذرا پہلا کورس ہم دیکھتے ہیں، کورس نمبر ون. کورس نمبر ون ہے ہمارے پاس دا کمپریہنسو ایس کیو ایل کورس 2021. اگر آپ ایس کیو ایل آپ نے سیکھنی ہے، ایس کیو ایل لینگویج جو ہے ڈیٹا بیس سے ریلیٹڈ لینگویج ہے. فار ایگزامپل، آپ اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں اوریکل میں یا مائیکروسافٹ ایس کیو ایل سرور میں یا مائی ایس کیو ایل میں، تو اگر آپ اس پہ پروفیشنسی چاہتے ہیں، تو اگر آپ اس پہ چاہتے ہیں کہ مہارت حاصل کریں، تو اس کے لیے آپ جو ہے یہ کمپریہنسو ایس کیو ایل کورس 2021 کا جو ہے اس پہ 100% فری. ابھی آپ کو جو میں کوپن دے رہا ہوں صرف اس کوپن کے تھرو اوپن کریں گے تو 100% فری ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ ویسے ہی اوپن کریں گے تو آپ دیکھ سکیں گے کہ یہ کورس آپ کو جو ہے یہ فری میں نہیں ملے گا، ٹھیک ہے. اور $20 تقریباً اس کی پرائز ہے، جلدی کریں اور یہ 12 بجے سے پہلے پہلے آپ اس میں انرول کر لیں آج، تو ایکسپائر نہ ہو جائے، ٹھیک ہے. اور اس میں 5 آورس کی ویڈیوز ہیں اور 32 ڈاؤنلوڈیبل ریسورسز ہیں، فل لائف ٹائم ایکسیس ہے. یعنی آپ نے صرف انرول کر کے رکھ لینا ہے کورس اور پھر آپ جب چاہے کریں، آپ کے پاس ایکسیس ہوگا، ٹھیک ہے، اس پہ لرننگ کا یوڈیمی پہ. آپ اس کورس کو جو چاہیں گے کر سکیں گے. انرولمنٹ کے لیے جو ہے یہ 1 ڈے کی لمٹ ہے، ٹھیک ہے. یہ کوڈ میں نے جو لگایا ہے، یہ آپ اس کوڈ کے تھرو جو ہے یہ کورس کریں گے تو آپ کو فری پڑے گا. اچھا، اس کے بعد جو ہے فری سرٹیفکیٹ بھی ہے آپ کو، فری سرٹیفکیٹ. سرٹیفکیٹ کی بہت ویلیو ہوتی ہے. تو مالوے کے وگھادیا یہ کورس کروا رہے ہیں اور لینگویج ان کی انگلش ہے، بیسک انگلش اگر آپ کی تھوڑی سی صحیح ہے، کوئی مسئلہ نہیں، آپ کر سکتے ہیں یہ کورس. تو یہ کورس کانٹینٹس ہیں ہمارے پاس، ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں اس میں ان کورس میں ہم پہلے کورس میں ہم سیکھیں گے. اچھا، اب آگے یہ ہمارا فرسٹ کورس ہے. سیکنڈ کورس ہم دیکھ لیتے ہیں، کورس نمبر 2. آپ نے فلٹر یا ڈارٹ سیکھنی ہے اور جو ہے اگر آپ اینڈرائڈ اپلیکیشنس بنانا چاہتے ہیں یا iOS اپلیکیشنس، پہلے آپ کو الگ الگ دو لینگویجز سیکھنی پڑتی تھیں، ٹھیک ہے. اینڈرائڈ کے لیے آپ کو سیکھنی پڑتی تھی جاوا، جو آپ ابھی بھی سیکھ سکتے ہیں، اور iOS کے لیے سیکھنی تھی آپ کو سوئفٹ، ٹھیک ہے. تو آپ ان دونوں کو ایک مرج کر دیا ہے ہمارے پاس گوگل نے، گوگل کی لینگویج ہے فلٹر، تو ٹھیک ہے. تو یہ فلٹر گوگل کی ایک لینگویج ہے اور جو ڈارٹ کو ڈارٹ کے ساتھ جو ہے مل کے ڈارٹ بھی ایک لینگویج ہے اس کو سپورٹ کرتی ہے. اور جو ہے اس کے تھرو آپ انہیں امیزنگ جو ہے زبردست موبائل ایپس، آسم لکنگ موبائل ایپس جو ہے آپ بنا سکتے ہیں. تو بہت ساری ایپس جو ہے انٹرنیشنلی اس پہ بن رہی ہیں، موبائل ایپس اور ویب ایپس دونوں، یعنی ہائبرڈ اپلیکیشنس آپ جو ہے ایک ساتھ بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. موبائل ایپس کے لیے تو خاص طور سے، یعنی یہ نہیں ہے کہ آپ نے اینڈرائڈ کے لیے بنانی ہے، آئی او ایس کے لیے الگ بنانی ہے. تو آپ نے صرف جو ہے فلٹر آپ نے ڈارٹ سیکھ لی تو آپ دونوں کے لیے آپ ایک ساتھ اپلیکیشنس بنا سکتے ہیں. یہ اس پرائز پہ 100% آف ہے ابھی، جس کوپن کے ساتھ جو میں آپ کو دے رہا ہوں. ابھی اس پہ انرول کریں اور اس پہ سیکھیں لینگویج، ٹھیک ہے. اور اگر آپ فرنٹ اینڈ ڈیولپر بننا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے بہت اچھا چانس ہے، اینڈرائڈ اینڈ آئی او ایس ایپس وغیرہ بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ہائبرڈ اپلیکیشنس.
اور یہ کورس جو ہے ہمارے پاس 58,362 اسٹوڈنٹس آلریڈی انرولڈ ہیں. آپ اسے اندازہ لگا سکتے ہیں کتنا زیادہ پاپولر ہے یہ کورس یوڈیمی پہ. اور اس کوڈ واریئرس نے یہ بنایا ہے کورس, ٹھیک ہے, اور 4 stars ہیں. 58,000 آپ ذرا اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کتنے اسٹوڈنٹس, یعنی کتنا پبلک میں شوق ہے اسٹوڈنٹس کو اس کورس کے بارے میں سیکھنے کا. اب چلتے ہیں کورس نمبر 3 کی جانب. ہاں, کورس نمبر 3 ہمارا کمپیوٹر ویژن وتھ پائتھون. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ویژولائزیشن اور کمپیوٹر ویژن جو ہے امیجز کو انالائز کرنا جو ہے یہ بہت یہ کام اس کا بہت ہے, انٹرنیٹ پر بھی بہت ہے, اور یہ پائتھن کے تھرو ہوتا ہے. اور اس کے آپ نے دیکھا ہوگا جیسے اسکینرس وغیرہ ہوتے ہیں, اس طرح کے فیس آئی بال اسکینرس وغیرہ, یا اس طرح کی جو COVID-19 میں جیسے ٹریکنگ وغیرہ ہو رہی تھی اس طرح سے امیج ریکوگنیشن وغیرہ جو ہوتی ہے امیج پہچان لیتا ہے کمپیوٹر آپ کا, ٹھیک ہے, اس کو انالائز کر کے ریفرنس وغیرہ کر لیتا ہے. تو یہ کمپیوٹر ویژن کیا ہوتا ہے؟ کمپیوٹر ویژن جو ہے پائتھن کے ذریعے سے آپ سیکھتے ہیں. یہ اس کی لائبریری اوپن سی وی ہے پائتھن کی, اس میں آپ کو سکھائی جائے گی. اب اس کی 74 ریٹنگس ہیں, ٹھیک ہے, اور جو ہے 37,115 اسٹوڈنٹس اس میں انرولڈ ہیں. تو آپ اسے اندازہ لگا سکتے ہیں ہاؤ مچ پاپولیرٹی از اٹ از گیننگ امنگ اسٹوڈنٹس, ٹھیک ہے. اور اس کو آپ اس 100% فری پرائز پہ آپ ابھی اویل کر سکتے ہیں. آپ اب بیفور 12 آپ ابھی اویل کریں اس کو. اور جو ہے 6.5 hours کا آن ڈیمانڈ کورس ہے, فل لائف ٹائم ایکسیس ہے آپ کے پاس, سرٹیفکیٹ بھی مل رہا ہے بھائی. اچھا, اس میں آپ کیا سیکھیں گے؟ پائتھن کی بھائی لائبریری سیکھیں گے, اوپن سی وی اس کے ساتھ, اس میں سے آپ جو ہے امیجز کے ساتھ کام کرنا آپ سیکھیں گے, اور شیپس اور امیجز وغیرہ جو آپ کو ویڈیوز وغیرہ جو ہے وہ بنانا سیکھیں گے, ٹھیک ہے, امیجز اور ویڈیوز پر شیپس بنانا آپ سیکھیں گے. تو اس طرح سے آپ یہ چیزیں سیکھیں گے. آپ کا انٹرسٹ تو ہے اس میں اور ہوگا, تو اگر آپ کا انٹرسٹ ہے یا آپ کی فیلڈ ہے اس سے ریلیٹڈ تو آپ جو ہے یہ اس کورس کو کریں لازمی, ٹھیک ہے, تو آپ کے لیے بینیفیشیل رہے گا. اب اگلی ویڈیو نا اب اگلا جو ہم جو ہے کورس نمبر 4 کی طرف بڑھتے ہیں. کورس نمبر 4 ہے ہمارے پاس پائتھن ڈیولپر اسینشیلز بوٹ کیمپ. بوٹ کیمپ, اچھا بوٹ کیمپ کیا ہوتا ہے؟ کورس نمبر 4 ہم بتا رہے ہیں, اس میں بوٹ کیمپ ہے پائتھن کا. اور بوٹ کیمپ جو ہے بولتے ہیں کہ بھیا کچھ کریش کورس, یعنی آپ جو ہے شارٹ پیریڈ میں آپ کچھ اسکل کو گین کر لیتے ہیں جس کو اگر آپ نارملی سیکھنے جائیں تو اس کو ود ان منتھس سیکھ سکتے ہیں یا ود ان ایئر سیکھ سکتے ہیں. آپ اس کو فاسٹ پیس پہ ایکسپرٹس کے ذریعے سے اگر آپ اس چیز کو سیکھتے ہیں تو اس کو ڈیز لگتے ہیں سیکھنے میں, ٹھیک ہے. تو اس لیے اس کو بوٹ کیمپ کہا جاتا ہے, بوٹ کیمپ. اور بوٹ کیمپ جو ہے پریکٹیکل ہوتا ہے, اور ٹھیک ہے, اس میں آپ ٹرینر بھی ایکسپرٹ ہوتے ہیں کافی. اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پائتھن از اسٹل پاپولر امنگ دا ورلڈز پروگرامرز, ٹھیک ہے. اس میں کتنے اسٹوڈنٹس ہیں کیا آپ کی سوچ ہے؟ 80,634 اسٹوڈنٹس. احمد ابراہیم نے بنایا ہے یہ کورس, اور لینگویج انگلش ہے. اچھا, اس میں پائتھن بیسکس بالکل آپ کو سکھایا جائے گا, ٹھیک ہے. اور کورس کے بعد سرٹیفکیٹ آف کمپلیشن بھی آپ کو ملنے والا ہے. تو اس کورس میں آپ انرول کر سکتے ہیں. آپ پائتھن میں انٹرسٹڈ ہیں, سرٹیفائڈ پائتھن ڈیولپر بننا چاہتے ہیں, تو آپ جو ہے اس بوٹ کیمپ سے فائدہ اٹھائیں, اس آفر کو لیں. اور 2 days اس آفر میں لیفٹ ہے, اور 5.5 hours کی آن ڈیمانڈ ویڈیو ہے, اور 4 downloadable ریسورسز ہیں, فل لائف ٹائم ایکسیس ہے, ٹھیک ہے, سرٹیفکیٹ بھی ملے گا اس کے بعد. اب آپ ہم چلتے ہیں کورس نمبر 5 کی طرف. ہاں, کورس نمبر 5 ہے ہمارے پاس چائنیز لینگویج اینڈ کلچر بگنرز کورس. اگر آپ کی انٹرسٹ ہے چائنیز لینگویج میں, اگر آپ دوسرے کی کنٹری سے کلچر کو, سویلائزیشن کو, ان کی ہیریٹیج کو اور ان کی سوسائٹی کو جاننا چاہتے ہیں تو آپ چائنیز لینگویج کے اس کورس میں آپ ایڈمیشن لے سکتے ہیں, انرول کر سکتے ہیں, وہ ود آؤٹ اینی کاسٹ, بالکل فری آف کاسٹ, ٹھیک ہے. 1 day لیفٹ, صرف 1 day رہ گیا اس آفر کو لینے میں, جلدی کریں اس سے فائدہ اٹھائیں. اور ایک پریکٹس ٹیسٹ ہے, اس میں سرٹیفکیٹ بھی ملے گا. لیکن سب سے اس کورس میں آپ دیکھیں سرٹیفکیٹ سے زیادہ آپ کو وہ چیز آ جائے گی, اس کی زیادہ ویلیو ہے, ٹھیک ہے. آپ کو کیا اس میں جو ہے ملے گی؟ آپ کو چائنیز جو ہے بیسک آپ کو
یہ میجر ورڈز وغیرہ مختلف ورڈز جو ہے وکیبلری چائنیز کی جو آپ کو گرامر وغیرہ تھوڑی بہت وہ یہ آپ کو سکھائیں گے, لکھنا بھی تھوڑا بہت. تو یہ کورس آپ کے لیے بھی بہت ہی اچھا ہے اگر آپ دوسری لینگویجز ملٹی کلچرس کو آپ سیکھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہمارے پاس کورس نمبر 6 کی طرف چلتے ہیں. کورس نمبر 6 جی, کریٹ وی ای کامرس اسٹور وی ورڈ پریس اینڈ وو کامرس. دیکھیں ورڈ پریس جو ہے آپ کا بہت پاپولر فریم ورک ہے آپ کا ویب سائٹس بنانے کے لیے, اس سے وداؤٹ کوڈنگ کے ویب سائٹ آرام سے بن جاتی ہیں. اور وو کامرس جو ہے اس کا ای کامرس کا پلیٹ فارم ہے جس کے ذریعے سے آپ ای کامرس جو ہے یعنی ویب اسٹور جو ہے آپ اس کا جو ہے ریٹیل اسٹور کوئی بھی آن لائن ای کامرس اسٹور جو ہے آپ آن لائن اسٹور مینیج کر سکتے ہیں بہت ہی ایزیلی اور وداؤٹ دا نیڈ آف کوڈنگ, بغیر کوڈنگ کی ضرورت کے آپ ایک عام شخص بھی اس کو آرام سے جو ہے یوز کر سکتا ہے ورڈ پریس, ایزی ٹو یوز. اور اگر آپ ابھی بھی دیکھیں تو انٹرنیٹ پہ 70% سے اوپر ویب سائٹ جو ہے ورڈ پریس پہ بنی ہوئی ہیں. اور کنٹینٹ مینجمنٹ سسٹم بہت ہی پاورفل ہے اس کا, تو کنٹینٹ مینجمنٹ سسٹم اور بھی ہیں لیکن ورڈ پریس کا بہت پاورفل ہے اور اس ٹائم پہ بہت پاپولر ہیں. تو یہ آپ اس کو سیکھیں اور اس میں انٹرسٹڈ ہیں اگر آپ ای کامرس اسٹور اپنا کھولنا چاہتے ہیں یا مینجمنٹ کی ای کامرس مینجمنٹ کی جاب کرنا چاہتے ہیں, تو ان دونوں صورتوں میں آپ کے لیے یہ کورس جو ہے ویری ویری بینیفیشیل ہے آپ کے لیے. اور ٹیک اٹس بینیفٹ اینڈ گیٹ یور ڈریم اینڈ ڈیزائر جاب اور گیٹ دا بزنس یو وانٹ. ٹھیک ہے, فری اور موسٹ ریلائبل ٹولس ہے اس کے, 4.5 گھنٹے کا یہ کورس ہے, اس میں بھی کورس سرٹیفکیٹ آف کمپلیشن آپ کو ملے گا. کورس کانٹینٹ دیکھ لیتے ہیں, آپ کو سیٹ اپ بتائے گا آپ نے کس طرح سے شروع کرنا ہے آن لائن اسٹور, ویب سائٹ کو آپٹیمائز کیسے کرنا ہے, اسپیڈ کیسے بڑھانی ہے. ٹھیک ہے, اور کنکلوژن پھر سرٹیفکیٹ فل لائف ٹائم ایکسس ہے, یعنی آپ جو ہے ایک دفعہ انرول کر کے پھر آپ اس کے بعد ہمیشہ ایکسس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب آگے چلتے ہیں کورس نمبر 7 کی طرف. کورس نمبر 7 ہے ہمارے پاس دا کمپلیٹ جے کوئری کورس 2020 بل ریئل ورلڈ پروجیکٹس. جے کوئری جو ہے ایک جاوا ہے اسکرپٹ کی لائبریری ہے, ایجان ایجاکس. ٹھیک ہے, یہ ایک لائبریری ہے جے کوئری. اب اس کے تھرو ہم جو ہے اینیمیشنس وغیرہ بنا سکتے ہیں اور جو ہے ویب سائٹ میں کو انٹریکٹیو بنا سکتے ہیں کہ یوزر ایونٹس وغیرہ یعنی ماؤس وغیرہ اگر یہاں پہ میں لاؤں تو یہ ہو جائے, یہ اس کا کرسر ایسے بدل جائے. ٹھیک ہے, اور اس طرح سے یہاں پہ ایونٹس وغیرہ کچھ میں کلک کروں تو فلاں اسپیس جگہ پہ آ جائے, اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ ساری, یہ اینیمیشن چلنا شروع ہو جائے, ویڈیو وغیرہ کنٹرولز وغیرہ, یہ چیزیں اس کے اندر ڈوم کے ایلیمنٹس وغیرہ یہ سارا یہ چیزیں جو ہے آپ کا جے کوئری آپ کو بتائے گی. ٹھیک ہے, جے کوئری کے اندر بتاتے ہیں یہ کورس. اگر آپ ویب ڈیولپمنٹ کے اگر آپ کیڑے سمجھ لیں ایک طریقے سے ویب ڈیولپمنٹ کی, اگر آپ چیتے بننا چاہتے ہیں تو جے کوئری آپ کے لیے لازمی ہے کہ آپ سیکھیں. تو بلڈ ریئل ورلڈ پروجیکٹس ود دی ہیلپ آف دس کورس, تو یہ آپ کے لیے بہت ہی زبردست ایک اپرچونیٹی ہے. 4.5 گھنٹے کا یہ کورس ہے, آن ڈیمانڈ ویڈیو ہے اور 62 ڈاؤن لیول ریسورسز ہیں. اس کورس کے پاس سرٹیفکیٹ بھی ملے گا آپ کو, اور 15,157 اسٹوڈنٹس میں کرنٹلی انرولڈ ہیں. لینگویج اس کی ہے انگلش, اس بھی انگلش میں ہے. اور ایم ڈی باری کس کو سکھا رہے ہیں اب یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں یہ کیا کیا چیزیں سکھا رہے ہیں. تھوڑا سا ٹیکنیکل وکیبلری ہے, تو اگر آپ جو ہے پروگرامنگ میں انٹرسٹڈ ہیں تو اس میں کورس کو لازمی پرسو کیجیے گا. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کے کیریئر کے لیے بھی بہت اچھا ہوگا اور آپ کو ایک امیزنگ اسکلس دے گا جو آپ شو کیس کر سکتے ہیں اپنی سی وی میں. اب نیکسٹ کورس کی طرف ہم چلتے ہیں. کتنے کورسز ہوگا بھائی, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. اب کورس نمبر 8 کی طرف چلتے ہیں. کورس نمبر 8 ہے ہمارا انگلش گرامر ٹینسز اینڈ اسٹرکچرس فرام زیرو ٹو ماسٹر. اگر آپ انگلش لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں, گرامر انگلش گرامر اسپیسیفکلی سیکھنا چاہتے ہیں, آپ کی اپنی لینگویج انگلش نہیں ہے یا ہے پھر بھی اگر آپ جو ہے انگلش کی گرامر جو ہے اپنی بیٹر کرنا چاہتے ہیں ٹینسز وغیرہ. ٹھیک ہے, اور جو ہے آپ کا ٹینسز وغیرہ کے ساتھ ساتھ آپ
بیسک انگلش گرامر میں آپ کانفیڈنس گین کرنا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ جو آپ سینٹینس بولیں وہ آپ کی بھی سمجھ میں آئے اور دوسروں کی بھی سمجھ میں آئے, آپ اس طرح سے کچھ بولنا چاہتے ہیں, آپ اس طرح سے کنورسیشن چاہنا چاہتے ہیں یا اس طرح سے آپ لکھنا چاہتے ہیں, اس طرح سے سینٹینس بلڈنگ چاہتے ہیں, تو آپ کے لیے یہ کورس بہت اچھا ہے. آپ اس سے آپ کی انگلش بہت امپروو ہو جائے گی. تو ایک دن رہ گیا ہے اس کورس کے, اس پرائز کے اوپر, یعنی 100% آف دے رہا ہے بھائی آپ کو یہ. 100% انرول نہ کریں آپ, سرٹیفکیٹ آف کمپلیشن بھی آپ کو اس کورس کے بعد ملنے والا ہے. اور دیکھیں سرٹیفکیٹ سے زیادہ یہ ہے آپ کو کیا کیا سیکھنے کو مل رہا ہے, تو یعنی آپ کے آل ٹینسز اس میں, اگر آپ کے ویک ہو گئے ٹینسز وغیرہ, اگر کسی وجہ سے پریکٹس نہیں کر پائے ٹینسز کی, تو آپ ٹینسز اور اچھے کر سکتے ہیں اپنے, ٹھیک ہے. تو گرامر تھی آپ کی اور اچھی ہوگی, تو آپ کا یوں سمجھیں آپ کا امپریشن بھی اچھا پڑے گا نا, ٹھیک ہے. اب آگے ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کورس کی جانب. کورس نمبر 9 ہے ہمارا, تو کاپی رائٹنگ سے ریلیٹڈ. کاپی رائٹنگ کیا چیز ہوتی ہے؟ کاپی رائٹنگ ہوتی ہے بھائی, آپ نے جو ہے ہیڈ لائنس وغیرہ آپ نے بنانی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے جو ہے کیا نام ہے آپ کا, بہت ساری چیزیں ہیں کاپی رائٹنگ کے ساتھ, ٹائٹلس وغیرہ, مارکیٹنگ اسٹریٹجی, پروپیگنڈا وغیرہ رائٹنگ, تو یہ سب چیزیں کہ کسی کے کنٹینٹ کو پڑھیں کس طرح سے اور اس کو جو ہے آپ لکھیں کس طرح سے, تو یہ آپ کو ایک طریقے سے بتائے گا. تو نو یہ آپ کو کہہ رہا ہے, دیکھیں کاپی رائٹنگ ٹائٹل کیا کہہ رہا ہے, ماسٹر ہیڈ لائنس ود نو نیڈ ٹو بی کریٹو, یعنی 90 منٹس میں آپ کو جو ہے یہ سکھا رہا ہے, 1.5 گھنٹے کے اندر صرف آپ کو کاپی رائٹنگ سکھا رہا ہے. سوچ سکتے ہیں آپ اس کی مہارت کا. اور اس میں 3951 اسٹوڈنٹس ہیں اور 5-star ریٹنگ اس کو ملی ہے. تو دیکھیں ریٹنگ دیکھیں, میں کوئی اس کی جو مجھے کمیشن نہیں مل رہا ہے اس سے, لیکن میں پھر بھی اس کے جو ہے 5-star ریٹنگ ایسے نہیں دے گا کوئی بھی اس کو, کوئی بھی اگر دے گا نا تو اس نے لازم کورس کیا ہوا ہوگا اس کے پاس سے. تو 5-star ریٹنگ اس کو ملی ہے, تو ظاہر سی بات ہے اس کے پاس کنٹینٹ ہوگا ایسا اتنا اچھا, اس کے ان کے جو کورس جو ہوگا یہ والا, تو یہ اتنا اچھا ہوگا لازمن کہ جو ہے اس کو کرنے والے جو ہیں اس پہ اچھے اچھے کمنٹس کر رہے ہوں گے اور اس کو سیکھنے کے بعد انہوں نے فائدہ بھی اٹھایا ہوگا اس سے, ٹھیک ہے. تو آج ہی کریں اس کو, آج ہی انرول کریں, 1 day لیفٹ ہے صرف, اس چانس سے فائدہ اٹھائیں, اس کو ضائع نہ ہونے دیں. اور 1.5 گھنٹے کا کورس ہے, 1.5 گھنٹے میں آپ کو پوری کاپی رائٹنگ آپ کو سکھا دے گا, ٹھیک ہے, یہ ان کا دعویٰ ہے, ٹھیک ہے. تو آپ کو یہ کاپی رائٹنگ سکھا دیں, یہ خود کاپی رائٹنگ ایکسپرٹ ہیں, 3900 سے اوپر اسٹوڈنٹس انرول ہیں اس میں. تو سرٹیفکیٹ آف کمپلیشن بھی ملنے والا ہے کرنے کے بعد آپ کو, تو آپ کی CV میں اضافہ ہونے والا ہے, وہ آپ آن لائن بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اب آگے ہم چلتے ہیں کورس نمبر 10 کی طرف. تو دوستو سیپ کا نام آپ نے سنا ہوگا, ٹھیک ہے. سیپ جو ہے ایک بہت ہی بڑا جو ہے سسٹم انالیٹکس پروگرام ہے, اور اس کے اس کا ERP بھی ہے, اور اس کے تھرو آپ جو ہے نا ہر طرح کی بڑی بڑی انجینئرنگ کے ورکس جو ہے وہ بھی اس کے تھرو ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ اکاؤنٹنگ وغیرہ, لیگل فائنینشنگ ورشلس وغیرہ, یہ سارے کام جو ہے سیپ کے تھرو جو ہے ڈیٹا مینجمنٹ وغیرہ بہت سارے, یعنی ایک بنڈل آف تھنگس ہیں ایک سیپ انالیٹکس. اب اس کا کلاؤڈ بھی آ گیا ہے سیپ کا, ٹھیک ہے. تو سیپ میں اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں بیسک سے, تو آپ سیپ انالیٹکس کا یہ کورس ہے, کلاؤڈ کورس. یہ سیپ انالیٹکس اس کا سافٹ ویئر ہے, سیپ کمپنی کا, یہ بہت بڑی سافٹ ویئر بنانے والی, ERPs بنانے والی ٹاپ کی کمپنیز میں سے ایک ہے. تو ٹھیک ہے, تو اگر آپ نے یہ کورس کرنا ہے جس کے تھرو آپ ڈیجیٹل بورڈ روم بنا سکیں, اسٹوریز بنا سکیں, پلانز بنا سکیں بڑے بڑے آرگنائزیشن کے, اور پریڈکٹ کر سکیں کہ فیوچر میں کیا ہو سکتا ہے آپ کی کمپنی کے ساتھ یا آپ کے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ, ٹھیک ہے, یا آپ اس طرح سے پریڈکشنز وغیرہ کر سکیں پرانے ڈیٹا کو دیکھ کر کہ آگے کیا ہو سکتا ہے, تو اس کے لیے آپ کے پاس یہ کورس جو ہے آفر آئی ہے اس کورس کی. تو 1 day لیفٹ ہے اس کورس کو کرنے کے لیے, آپ کو 100% فری ہے یہ, اور 3 گھنٹے کی ویڈیوز ہیں اس میں, 3 گھنٹے کی ویڈیوز ہیں, اور اس میں دیکھ سکتے ہیں آپ 39,567 اسٹوڈنٹس آر آلریڈی انرولڈ ان دس پرٹیکولر کورس. تو اس کے بعد آپ کو سرٹیفکیٹ آف کمپلیشن تو آبویسلی ملے گا ہی,
لیکن اس کے ساتھ ساتھ فل لائف ٹائم ایکسیس بھی ہے اور آپ اس کو موبائل اور ٹی وی دونوں پر دیکھ سکتے ہیں. تو یہ کورس آپ کے لیے, اگر آپ کا اس میں جو ہے انیشی ہے, آپ انٹرسٹ ہے اور آپ اس میں اپنا کیریئر بنانا چاہتے ہیں یا اپنے بزنس کی گروتھ آپ ٹریک کرنا چاہتے ہیں, تو آپ اس کورس میں انرول کر سکتے ہیں. بس آج ہی کیا آج انرول کرنا ہے تو میری ویڈیو دیکھتے ہی فوراً انرول کر لینا بھائی. کورس نمبر 10 ہے یہ, کورس نمبر 11 کی طرف ہم چلتے ہیں. ہاں تو دوستو کورس نمبر 11, ہائے بھائی کیا ٹاپک چھیڑ دیا. دیکھیں جاب سرچ کی طرف ہے, نوکری پیشہ لوگ ہی سمجھ سکتے ہیں کہ جاب کیا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جاب سرچ جو ہے افیکٹو جاب سرچ کی اسٹریٹجیز آپ کو یہ بتا رہا ہے اس کورس کے اندر کہ آپ کس طرح سے افیکٹو جاب سرچ کر سکتے ہیں, یعنی جاب سرچ کرنے کا طریقہ ہے ایک طریقے کا, نہیں بولے تو مرغی گھیرنے کا ایک طریقہ ہے, ویسے اس طریقے سے جاب بھی آپ کا سرچ کرنے کا ایک طریقہ ہے. بیٹ دا اپلیکنٹ ٹریکنگ سسٹم اینڈ نیل یور جاب انٹرویو. ایک اگر آپ جاب سرچ کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو بہت سارے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے. اس میں انٹرویو ہوتا ہے, آپ کا سلیکشن ہوتا ہے, پھر آپ کی ٹیسٹنگ وغیرہ, ہائرنگ پروسیس ہے, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. آپ کو اس کے لیے اپلائی کرنا پڑتا ہے سب سے پہلے, تو آپ کے پاس وہ اسکلس ہوں یا نہیں ہوں. تو جو بھی اس میں آپ کو آن ڈیمانڈ یا اس آپ کے ریلیٹڈ جو ہے آپ کو جاب ریلیٹڈ تھنگس جو ہیں, جو آپ ایک جابی بندے کو چاہیے, یعنی جو بندہ جاب سرچ کر رہا ہے اس کو کیا کیا چیزیں پہ فوکس کرنا چاہیے ڈیورنگ انٹرویو, بیفور اپلائنگ جاب, ایٹ دا ٹائم آف اپلیکیشن آف جاب اور ایٹ دا ٹائم آف ہائرنگ. ٹھیک ہے, یہ اس کو کیا اسٹریٹجی اپنی اپنانی چاہیے کہ وہ بیچ نہ کر جائے. ٹھیک ہے, اور جو ہے اپنا جو ہے آرام سے ہے نا مرغی گھیل لیں, یعنی امپلائر جو ہے اس کو آرام سے جو ہے اس کے دام میں آ جائے اور اس کی جو ہے جاب جو ہے وہ پکی پکی لگ جائے. تو یہ کیسے آپ کریں گے اس کورس میں آپ کو بتایا جائے گا. تو میرے خیال سے یہ آپ کو بالکل فری میں بہت زبردست آپ کو چیزیں جو بتانے جا رہے ہیں بھائی صاحب. یہ 38 منٹس کی ویڈیو یہ بتا رہے ہیں, یہ آپ کو ساپر زیگنچن ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کو بتا رہے ہیں اس کہ آپ کس طریقے سے جاب ایک ہنٹنگ کرتے ہیں. اس میں 4 ڈاؤن لوڈیبل ریسورسز ہیں, لائف ٹائم ایکسس بھی ہے, سرٹیفکیٹ بھی ملنے والا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ آپ کو ایک روڈ میپ آپ کو دے گا کہ آپ کس طرح سے آپ نے کیریئر میں اپنے آگے بڑھنا ہے اور جابس کنٹینیوسلی سوئچنگ کرتی رہنی ہے, کیسے اچھی سے اچھی جاب اپنے تلاش کرنی ہے. تو آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی اس کا ذرا پہ کمنٹ کیجیے گا لازمی. آپ کے کمنٹ کا میں منتظر رہوں گا, اس سے مجھے موٹیویشن ملتی ہے. آپ کمنٹ نہیں کرتے تو موٹیویشن نہیں ملتی, لیکن میں پھر بھی منتظر ہوں, میں پھر بھی آپ کے لیے ویڈیوز بناتا رہوں اچھی اچھی سے اچھی, کہ کبھی تو آپ کمنٹ کریں گے. تو آپ سے میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ اچھے اچھے کمنٹس آئیں گے اس ویڈیو کے بعد, 1,000, 2,500, 5,000 کمنٹس آ ہی جائیں گے. تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے, تب اپنا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.